بسم اللہ الرحمن الرحیم، میں سرپرست اعلیٰ ہوں انجمن تحفظ مقدس اوراق کا. ہمیں عرصہ دراز سے شکایت تھی کہ کچرا کنڈی ہمارے اسٹور کے ساتھ ہی ہے اور کچرے کی صفائی نہیں ہوتی تھی. ہم نے اس سلسلے میں وزیر بلدیات کو ایک درخواست دی اور زبیر چنہ صاحب ایم ڈی جو ہے انہوں نے تعاون کیا، اور یہ سکندر عوان صاحب ہیں، اب ان کے تعاون سے بالکل صفائی ہو رہی ہے الحمدللہ. ہم ان کے لیے دعا گو ہیں اور ان کے شکریہ ادا کرتے ہیں کہ علاقے میں بہت اچھی صفائی ہو رہی ہے. حالانکہ آپ دیکھیں کہ مسجد بھی ہے، مزاحد مسجد، روڈوں پہ کچرا پڑا ہوتا تھا، کوئی پوچھنے والا نہیں ہوتا تھا. کئی مرتبہ انہوں نے بھی اعلانات کیے مسجد سے کہ بھائی کچرا صاف کرو، کسی نے کوئی نہیں سنی. کے علاوہ ہم نے دیکھا ہے کہ نالے کی بھی صفائی کر رہے ہیں، جبکہ ان کا یہ کام نہیں ہے صفائی کرنا، لیکن انہوں نے یہ اپنے فرائض میں انجام دیے ہیں اور بہت بہتر کر رہے ہیں، تو یہ ان کے لیے دعا گو ہیں.